الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ قرآن شفا بھی ہے رحمت بھی ہے. ایک اصول اللہ نے قرآن مجید میں بتایا ہے جو کہ اس علاج کے متعلق کہ اگر جادو جنات کا علاج کرنا ہے, جادو جنات کے معاملات سے حفاظت چاہتے ہو تو اس ان معاملات میں حفاظت کیسے ملے گی, علاج کیسے ہوگا, اس کا سب سے بہترین طریقہ عمل اللہ اور اس کے رسول نے جو بتایا ہے وہ ہے توحید. توحید پر آ جاؤ. اللہ فرماتے ہیں ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسك بالعروة الوثقی لا انفصام لها واللہ سمیع العلیم. جو کفر کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لے آتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو ایک ایسا کڑا دیتے ہیں, لم فسام لہا, وہ ٹوٹنے والا نہیں. اس لیے جو بندہ اس چیز پر ایمان رکھتا ہے, اللہ پر ایمان لاتا ہے, اس کی پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں, تکالیف دور ہو جاتی ہیں, معاملات آسان ہو جاتے ہیں. تو جو بندہ توحید پر ڈٹا رہتا ہے, اللہ کو ایک مانتا ہے, کفر و شرک کا انکار کرتا ہے, طاغوت کا انکار کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس بندے کے لیے مدد آتی ہے.